आइडियल शख्सियत हमेशा से बनने का शौक रहा। कभी कोई इतना खास नहीं, एंजॉय जरूर किया, लेकिन च्युइंग गम अलबत्ता कह सकता हूं कि आम जिंदगी में कप्तान साहब के बहुत करीब रहा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अहबाब, भाइयों बहनों, दावर अजीज आपकी खिदमत में हाजिर है। इतने बड़े बड़े नाम हैं जनाब उस्ताद मोहतरम इब्न सफ़ी साहब के यौम विलादत पर उन्हें खराज तहसीन पेश करने के लिए, और मैं हैरान हूं कि इस आखिर का इंतखाब किया बाज अहबाब ने जो माशाल्लाह खुद इल्म और अजमत के पहाड़ हैं। तो इस पहाड़ों के सामने ये चूंटी अब क्या अर्ज करे। और फिर जिस शख्सियत के बारे में गुफ्तगू करने के लिए मुझे दावत दी गई है वो तो सूरज को चराग दिखाने के मुतरादिफ है। इब्न सफ़ी साहब अल्लाह ने गरीक रहमत करे, उनके जो किरदार साजी उन्होंने की, और बहुत सारे बेशुमार हजारों बल्कि लाखों लोगों की होगी, यकीनन उनमें मैं भी शामिल हूं। तो मुझसे ये कहा गया, हुक्म दिया गया मुझे कि आप इस बारे में कुछ फरमाइए कि आपकी किरदार साजी में इब्न सफ़ी साहब ने क्या किरदार अदा किया। अब मैं इसके बारे में क्या अर्ज करूं जनाब, फरमाना तो दूर की बात, मैं तो अर्ज करते हुए भी झिझकता हूं कि कहां इब्न सफ़ी साहब और कहां ये आखिर ये खाकसार, अब क्या अर्ज करें। लेकिन बहरहाल कुछ ना कुछ मैं जरूर करूंगा। इसमें मैं अपनी उंगली कटा के शहीदों में नाम जरूर लिखवाना चाहूंगा। मोहतरम इब्न सफ़ी साहब मेरे लिए एक इंस्टीट्यूट की, एक दरसगाह की हैसियत रखते हैं। वो यूं कि गालिबन तीसरी जमात में मैं था, 8 बरस उम्र होगी जब मैंने उनका पहला नावल पढ़ा। दादा जान मरहूम ने उनका नावल मुझे पढ़ने के लिए दिया, और फिर वहां से वो सिलसिला ऐसा शुरू हुआ कि बस आज भी चल रहा है। अभी रात को भी मैं इमरान सीरीज के तकरीबन दरमियान में पहुंचा हूं। रात के वक्त पढ़ता हूं जब सुकून होता है। इब्न सफ़ी साहब की बाकी तमाम बातों से कतई नजर मैं ये कहना चाहूंगा कि जो किरदार साजी में बुनियादी उन्होंने अनासिर शामिल किए, उसकी वजह से इंसान के कैरेक्टर में, उसके किरदार में वो जुज शामिल होते हैं जो उसे ना सिर्फ एक अच्छा इंसान बनाते हैं बल्कि उसे मुहिब्बुल वतनी का दर्स भी देते हैं। उसके किरदार में, किरदार साजी में ईमानदारी का, सदाकत का, बहादुरी और शुजात का, और सच और हक के साथ खड़े होने का, और जबर, इस्तबदाद और जुल्म के खिलाफ खड़े होने का जज्बा भी पेश करते हैं, उसके किरदार में शामिल करते हैं। मैं अपनी मिसाल आपको दे सकता हूं। मैं खुद अपनी जात को, किरदार को समझता हूं। मैं 33 बरस हो गए मुझे, मैं यूरोप में मुकीम हूं, यूके में, और यहां पर रहते हुए असूल शनासी के जो फराइज मैंने इब्न सफ़ी साहब की किताबों से सीखे, बचपन से सीखे, और बड़े होकर उनके इसरार और रमूज मजीद खुलते रहे मुझ पे। तो मैं समझता हूं कि जो कामयाबियां मैंने हासिल की, मेरे परवरदिगार ने मुझे दी, मैं उसके लिए अपने बुजुर्गों के साथ, इब्न सफ़ी साहब वो भी मेरे बुजुर्गों में शामिल हैं, मैं उनके लिए भी दुआए खैर के लिए हाथ उठाता हूं, दुआ करता हूं उनके लिए। क्योंकि इन सुनहरे असूलों को जिन्होंने मेरे अंदर, जो उन्होंने कूट कूट के भर दी उनकी तहरीरों ने, मैं अपने आप को एक बहुत बेहतर इंसान महसूस करता हूं। अगर मैं मिसाल के तौर पे कहूंगा, अगर इतने बरस तक 3 दहाइयों से ऊपर हो गए मुझे, अगर मैंने कभी शराब को हाथ नहीं लगाया तो इसमें कर्नल फरीदी का किरदार बड़ा कलीदी हैसियत रखता है। अगर मैं इंसाफ पसंदी के साथ खड़ा होता हूं हमेशा, चाहे उसकी जद में मेरा को अपना रिश्तेदारी क्यों ना आता हो, तो इसमें भी इब्न सफ़ी साहब के जो किरदार है, लाजवाल किरदार है, उनका बहुत बड़ा हाथ है। इब्न सफ़ी साहब ने कहानियों के जरिए से एक प्लॉट तश्कील दे के, उसमें मुख्तलिफ किरदार इंट्रोड्यूस करके, उसके जरिए से इंसानी नफ्सियात के जिन खुफिया और बज़ाहिर जो सामने होते हैं उन पहलुओं को जिस तरह से छेड़ा है, और फिर उनमें से दुरुस्त और गलत की तखसीस करने के बाद जिस तरह से उन्होंने उसे अवामुन नास के सामने सफ़ाए करतास पर पेश किया, मैं समझता हूं उनका सबसे बड़ा कारनामा यह है कि एक नस्ल, बल्कि 2 नस्लें, मैं कहूंगा तीसरी नस्ल में भी उनके असरात जो हैं वो नफूस पजीर हुए। मेरे घर में, मैं अपने घर से मिसाल दूंगा, मेरे दादा जान मरहूम अल्लाह बख्शे, उन्होंने इब्न सफ़ी को फैमिली में इंट्रोड्यूस किया। मेरी तो उस वक्त पैदाइश भी नहीं हुई थी। और उसके बाद मेरे वालिद साहब, फिर मेरे तीनों चचा, हम जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते थे। जिस तरह से हमने उन्हें देखा कि जिस तरह से वो घर का माहौल रखते थे, और फिर जैसी उन्होंने हमारी तरबियत की, और दादा जान का सबके सर पर एक सरपरस्ताना और मुशफ़क़ाना हाथ होता था,
تو اس میں انہوں نے ہمارے پورے گھرانے میں یہ اصول جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو میری زندگی کا حصہ ہے الحمدللہ، ان اصولوں کو ہم نے اپنے گھر میں پروان چڑھتے دیکھا. اور باقی بہت ساری چیزوں کے علاوہ، دینیات کے علاوہ، اسلامی کتب کے علاوہ، دیگر مطالعہ کے علاوہ، دیگر جو مصنفین ہیں انہیں پڑھنے کے علاوہ، میں اپنی ذات کی حد تک تو گارنٹی دے سکتا ہوں کہ ابن صفی صاحب نے مجھے بہت ساری ایسی چیزیں سکھائیں جو میں نے کہیں اور سے نہیں سیکھی. میں اس بارے میں ابن صفی صاحب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. ہر وقت ہماتن ان کے لیے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور قیامت میں ہمیں ان سے ملنے کا موقع بھی عطا فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ. ابن صفی صاحب کے کرداروں میں جو سب سے بڑی بات ہے، جو میں سمجھتا ہوں، کہ انہوں نے حق سچ کو ہمیشہ فتح یاب ہی دکھایا ہے، چاہے وقتی طور پر اسے شکستی کیوں نہ ہوئی ہو. لیکن ان کی تحریروں میں آپ کو بدرجہ اتم یہ میسج ملتا ہے کہ حق ہمیشہ حق ہوتا ہے اور غلط ہمیشہ غلط ہوتا ہے. ان دونوں کی تخصیص بڑی واضح ہے، یہ بہت بڑا فرق ہے. اس کے علاوہ حب الوطنی، آج وطن عزیز کے جو حالات ہیں مجھے دیکھ کے دکھ ہوتا ہے، اور میں تو یہ کہوں گا کہ اگر میرے اختیار میں ہوتا تو وہ ابن صفی صاحب کا منتخب نصاب، چیدہ کتب اور ان کے اقتباسات جو ہیں وہ اسکولوں میں درسی کتب میں شامل کرتا اور انہیں پڑھنے کی اور ان پر ڈسکشن کرنے کی تلقین کرتا. خیر کیا پدی کا شوربہ صاحب، میں کیا، میری بساط کیا، اگر میرے اختیار میں ہوتا تو میں یہ ضرور کرتا. محترم ابن صفی صاحب نے میری کردار سازی میں بے پناہ ایک کردار ادا کیا ہے. میں کسی بھی صورت اپنے آپ کو اس سے مبرہ نہیں سمجھتا کہ کبھی بھی ان کے لیے میں دعا کرنا بند کروں. بہت سارے اصول انہوں نے مجھے سکھائے، اور یہ صرف میں ہی نہیں ہوں. جن احباب سے میری گفتگو رہی زندگی کے، اب میں حصے میں پہنچ گیا ہوں، بہت سارے لوگوں سے بات ہوئی، کئیوں نے ابن صفی صاحب کو نہیں پڑھا، اور جنہوں نے پڑھا ان سے جب گفتگو شنید ہوئی تو میں یہ دیکھ کر بہت خوش ہوا، دلی خوشی ہوئی کہ ان احباب کے اندر بھی ایسی خصوصیات اور وہی چیزیں پائی جاتی ہیں جو کہ ایک اچھے انسان میں اس کے اوصاف میں شامل ہونی چاہیے. اور خاص طور پہ حب الوطنی، جس کی اشد ضرورت ہے ہمیں آج کل کے حالات میں. میں ابن صفی صاحب کی ان تحریروں کو بار بار پڑھتا ہوں. ہر ناول کم از کم کوئی 30-35 مرتبہ تو پڑھ ہی چکا ہوں گا کم از کم. حافظ تو ابھی نہیں بنا لیکن بہت حد تک. اور یقین کیجئے کہ نئے نئے اسرار و رموز کھلتے ہیں جب ابن صفی صاحب کی کتب پڑھتا ہوں اور ان کے جملوں پر غور کرتا ہوں. ہاں یہ بات، ایک جملہ سازی، یہ جملہ سازی میں نے ابن صفی صاحب سے سیکھی ہے. اور ہر قسم کی سچویشن میں اور ہر قسم کے ماحول میں بعض اوقات اس طرح کے جملے میرے زبان سے نکل جاتے ہیں کہ بڑے بڑے احباب پھڑک کے کہتے ہیں کہ یار یہ کہاں سے سیکھا. تو پھر میں بڑے فخر سے بتاتا ہوں کہ میرے استاد محترم جناب اسرار احمد صاحب ابن صفی صاحب ہیں، اور میں تہ دل سے ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھ میں یہ صلاحیت بھی بھری. اور کسی بھی محفل کو کشتے زعفران یا گل و گلزار بنانے میں اگر میں کوئی کردار ڈالتا ہوں، میرے دوست میری کمپنی محسوس کرتے ہیں کہ اچھی کمپنی ہے اور اس میں انجوائے کرتے ہیں، تو اس کا ایک بہت بڑا کریڈٹ ابن صفی صاحب کو بھی جاتا ہے. تو اس کے لیے میں زیادہ ویڈیو لمبی نہیں کرنا چاہتا، لیکن ابن صفی صاحب نے بچپن سے جو میری کردار سازی کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہزاروں لاکھوں میرے جیسے اور بھی بچے ہوں گے جنہوں نے ان کی تحریریں پڑھی ہوں گی، کوئی لڑکپن میں پڑھی ہوں گی، لیکن وہ دور جب آپ کے کردار کی راہیں متعین ہوتی ہیں، اس وقت ابن صفی صاحب کی تحریریں یقیناً انسان کے لیے ایک آب حیات کا، ایک خوشگوار ہوا کا جھونکا، اور ایک ایسا میدان کہ جس میں آپ جو بھی بیج ڈالیں تو وہ اگے گا. اور جب ابن صفی صاحب کے لگائے ہوئے بیج اس میدان میں اگیں تو پھر اس کے بعد ایک اچھا انسان ہی وجود میں آ سکتا ہے، ایک اچھا انسان ہی پروان چڑھ سکتا ہے، اچھا کردار پروان چڑھ سکتا ہے. اس کے ساتھ میں لاکھوں دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ابن صفی صاحب کے درجات بلند کرے. احمد صفی صاحب اور ابرار صفی صاحب میرے مشفقان میں شامل ہیں، بہت شفقت فرماتے ہیں. میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں ان کے حلقہ احباب میں شامل ہوں، اور ان سے بھی دعاؤں کی درخواست ہے، اور میں ان کے لیے بھی دعا گوں اور آپ سب کے لیے بھی. اور اس میسج کے ساتھ میں اپنی بات ختم کروں گا کہ ضرور بس ضرور جہاں جتنا بھی ہو سکے ابن صفی صاحب کی جاسوسی دنیا کو، عمران سیریز کو اور ان کرداروں کو ڈسکس کیجئے، پھیلائیے، کیونکہ ہمارے ملک کو، معاشرے کو اس کی اشد ضرورت ہے. کچھ ایسے کردار، بہت سارے ایسے لوگ ان کرداروں کو فالو کریں اور انہیں اپنا ہیرو بنائیں، ورنہ سپائڈر مین اور سپر مین اور بیٹ مین یہ ہمارے بچوں کے آئیڈیلز بنتے جا رہے ہیں، جو کہ میری نظر میں چندہ درست نہیں. بہت شکریہ، اور ابن صفی صاحب کو اللہ تعالیٰ بہت بلند درجات عطا فرمائے.
بہت شکریہ.